ایک ماتمی ایک شاہ کے غمخوار کا خط ہے، یہ خط غمِ سلور میں گرفتار کا خط ہے۔ غازی کا علم خط کے لفافے پہ بناؤں، پہلے سے خبر ہو کہ وفادار کا خط ہے۔ میں روزہ شبیر عریضے پہ سجاؤں، وہ جان لے یہ خط کسی زوار کا خط ہے۔ کیوں اس کو نہ زنجیر کے زخموں سے سجاؤں، وہ جان لے یہ وقت کے مختار کا خط ہے۔ ہے یہ بھی ارادہ کہ رکھوں آنکھی میں اس میں، وہ جان لے یہ طالب دیدار کا خط ہے۔ ہے جی میں زبان بھی تو اس بار میں خط میں، وہ جان لے کہ میسر میں تمار کا خط ہے۔ اے نور علی صرف ہے یہ ایک تمنا، مولا کہیں کہ خط میرے حبدار کا خط ہے۔